احمد مہدا کو سلام شمع بس فرشتوں کی سلامی دینے والی موجودہ جناب آمنہ سنتی تو یہ آواز آتی تھی چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے مصطفیٰ جان رحمت پھیلا کو سلام اس نے بس میں ہدایت پھیلا کو سلام ہمارے نبی ہم امتی شمعِ بزم ہدایت پہلا قوم
غوث‌ اعظم امام تو کا بنو کا غوث‌ اعظم امام تو کا بنو کا جلوائے شان قدرت تیرا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت تیرا کو سلام شمع بزم ہدایت پیدا کو سلام کی منگا کس مانت منگا یا غوث تو کہتا نہیں او قدی تے پرشو گھیڑا از تو پیدے غوث آزو گنج بخش فیدے آزو صدقہ ایمان آزو صدقہ دور ہو سبھی تیرے نبی صدا مولے کا یا رسول صدا مولے کا یا حبیب صدا مولے کا صدا اللہ